مردان کی عبدالولی خان یونیورسٹی میں 13 اپریل کو مشال خان پر تشدد اور قتل کرنے والے افراد کی ایک اور ویڈیو سامنے آئی ہے۔ ویڈیو واقعے کے فوری بعد کی ہے جب یہ حملہ ور مشال خان کو قتل کرنے کا مشن مکمل کر لیتے ہیں۔ مشتعل افراد نعرہ بازی کرتے ہیں اور تالیاں بجاتے دیکھے جا سکتے ہیں۔ ویڈیو میں مشتعل افراد سے حلف لیا جا رہا ہے اور سب کو خبردار کیا جا رہا ہے کہ گولی چلانے والے کا کوئی نام نہیں لے گا، کسی نے نام ظاہر کیا تو غدار ہوگا۔ ویڈیو میں حلف لینے والا شخص اپنا نام عارف اور والد کا نام بتا کر شناخت کراتا ہے اور کہتا ہے جس نے ایف آئی آر کرانی ہے کر لے۔ اپنے شناخت کرانے والا عارف ایف آئی آر میں نامزد ملزم اور پی ٹی آئی کا تحصیل کونسلر ہے۔ فخر الدین سید، 92 نیوز، پشاور۔